إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة رواه الترمذي. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کی آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. شعبان کا مہینہ اپنے آخری ایام میں ہے، اس کے بعد وہ ماہ مبارک آنے والا ہے جس کا ہم سب کو انتظار ہے. رمضان کا مہینہ بلا شبہ بابرکت اور بڑی فضیلتوں والا مہینہ ہے. رمضان کے مہینے کی آمد ہر ایمان والے کے لیے خوشی اور مسرت کا سامان لے کر آتی ہے. جس طرح ہر گھر میں خوشی کے ایام آتے ہیں اور ہر صاحب خانہ اپنے گھر میں خوشیاں دیکھنے کی خواہش اور تمنا رکھتا ہے، اسی طرح ہر ایمان والے کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ اسے رمضان المبارک جیسا عظیم مہینہ نصیب ہو جائے. اور جن لوگوں کو رمضان کا مہینہ نصیب ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اور ریاضت کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیتے ہیں. ایسے لوگ یقیناً بڑے خوش نصیب لوگ ہیں. ہمیں رمضان مبارک کی آمد سے پہلے اس کے لیے اپنے آپ کو ذہنی اور فکری طور پر تیار کرنا چاہیے اور رمضان مبارک کی تیاری رمضان سے پہلے سے شروع کر دینی چاہیے. جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب رمضان کے مہینے کی پہلی رات آتی ہے، یعنی مہینہ شروع ہوتا ہے، پہلی ہی شب سے سرکش شیاطین اور سرکش جنات بند کر دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، کوئی دروازہ کھولا نہیں جاتا، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، کوئی دروازہ بند نہیں کیا جاتا، اور ہر رات ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر،
اے خیر اور بھلائی کے طلبگار، بھلائی اور نیک کاموں میں اضافہ کر، پیش قدمی کر، اور اے برائی کے طلبگار، برائیوں کو کم کر دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین بے شمار لوگوں کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے، اور یہ سلسلہ رمضان کی ہر رات میں ہوتا ہے۔ اس حدیث میں کئی باتیں بیان کی گئی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ جیسے ہی شروع ہوتا ہے تو شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں، اور شریر جنات کو بھی اللہ تعالیٰ قید کر دیتا ہے۔ بعض عقل پرستوں نے، جن کا دین کا معیار ان کی اپنی عقل ہے اور وہ ہر بات کو، چاہے وہ قرآن کریم کی ہو یا حدیث کی ہو، اپنی عقل پر اس کو پرکھ کر دیکھتے ہیں، جبکہ یہ معیار صحیح نہیں ہے۔ ہماری عقل کامل نہیں ہے، کتنا اس کو سمجھ میں آئے گا اور کتنا وہ ہمیں سمجھائے گی، یہ ہم میں سے ہر ایک آدمی جانتا ہے۔ تو جو لوگ عقل پرست ہیں وہ اعتراض کرتے ہیں کہ صاحب، جب شیاطین بند کر دیے جاتے ہیں تو پھر برائیاں معاشرے میں کیوں ہوتی؟ کتنے لوگ ہیں روزہ نہیں رکھتے، کتنے لوگ ہیں جو رمضان میں نماز نہیں پڑھتے، کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتے، کتنے ہی اس طرح کے لوگ ہیں جو غیبت کرنا نہیں چھوڑتے۔ تو یہ برائیاں پھر کیوں ہیں اگر شیاطین بند کر دیے جاتے ہیں، انہیں اللہ تعالیٰ قید کر دیتا ہے، تو پھر ایسا کیوں ہے؟ تو اس کے کئی جواب ہیں، اور یہ بات میں آپ کے سامنے اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اگر آپ کے سامنے اس طرح کا سوال آ جائے اور کسی ایسے عقل پرست سے آپ کا سابقہ پڑ جائے تو اس کو جواب دے دیں۔ پہلا جواب تو اس کا یہ ہے کہ 11 مہینے تک شیاطین آزاد رہتے ہیں اور انسانوں کو بہکاتے رہتے ہیں۔ رمضان کا جب مہینہ آتا ہے تو وہ قید کر دیے جاتے ہیں، تو 11 مہینے تک جو کچھ انہوں نے انسانوں پر کام کیا ہوتا ہے، اس کے کچھ نہ کچھ اثرات انسانوں پر رمضان کے مہینے میں بھی رہتے ہیں۔ ایک جواب تو اس کا یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم انسانوں میں جتنی برائیاں ہیں، مان لیجئے 10 برائیاں ہیں، وہ 10 کی 10 برائیاں شیاطین کے بہکانے کی وجہ سے نہیں ہوتی، ان میں اکثر برائیاں شیاطین کے بہکاوے سے ہوتی ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ انسان اپنے طور پر بھی نافرمانی کرتا ہے۔ تو رمضان کے مہینے میں بھی آدمی اپنے طور پر نافرمانی کرتا ہے۔ اور ایک تیسرا جواب اس کا یہ ہے، جو دنیاوی اعتبار سے بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا، کہ کسی بھی پارٹی، کسی بھی گروہ کے لیڈر کو جب نظر بند کیا جاتا ہے یا قید کر دیا جاتا ہے، تو اس کے ساتھ اس کے کچھ خاص چیلے چپاٹے تو ضرور ہوتے ہیں، لیکن جو عام اس کا ورکر ہے، عام اس کے کارندے ہیں، وہ باہر رہتے ہیں۔ مثال کے طور پر آج حکومت کسی لیڈر کو اس کے گھر میں 2 مہینے کے لیے نظر بند کر دے کہ آپ اپنے گھر سے باہر نہیں نکل سکتے، اور اس کو کچھ خاص لوگوں کو بھی نظر بند کر دے، لیکن اس کی پوری جماعت، پوری پارٹی، اس کے کارکنان، اس کے ورکرز، وہ سارے کے سارے نظر بند نہیں ہوتے، وہ آزاد رہتے ہیں، گھومتے رہتے ہیں سڑکوں پر، گلیوں میں، محلوں میں، علاقوں میں۔ بالکل اسی طرح آپ یہ سمجھ لیجئے
کہ شیاطین کے جو لیڈر ہیں یا جو سب سے بڑا ہے ابلیس اللہ تعالیٰ اسے قید کرتا ہے، باقی جو چھوٹے موٹے ان کے کارندے ہیں وہ معاشرے میں موجود رہتے ہیں۔ تو یہ اعتراض کا جواب ہے۔ اسی طرح اس حدیث میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ رمضان کی ابتدا جب ہوتی ہے، شروعات ہوتی ہے، تو جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، کوئی دروازہ کھلا ہوا نہیں ہوتا، اور جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں، کوئی دروازہ بند نہیں ہوتا۔ اور ہر رات ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے، یا باقی الخیر اقبل، اے نیکی کے طلبگار اپنی نیکیوں میں اضافہ کر، آگے بڑھو۔ اس حدیث میں یہ دو جملے آئے ہیں، یا باقی الخیر اقبل و یا باقی الشر اقصر، ان دونوں جملوں میں ایک لفظ آیا ہے باغی۔ باغی لفظ اردو زبان میں جس معنی میں استعمال ہوتا ہے، یہاں عربی زبان میں اس معنی میں استعمال نہیں ہوتا ہے۔ باغی کہتے ہیں ہمارے یہاں اردو زبان میں بغاوت کرنے والے کو، یا دشمنی کرنے والے کو، مخالفت کرنے والے کو، یہ بہت ساری معانی جو ہیں باغی کے تحت آتے ہیں، کہ فلاں آدمی فلاں سے باغی ہو گیا، فلاں آدمی حکومت کا باغی ہو گیا، فلاں آدمی ملک کا باغی ہو گیا، ملک سے بغاوت کر دی اس نے، یہ لفظ استعمال ہوتا ہے اردو زبان۔ لیکن اس لفظ کا استعمال قرآن و حدیث میں متعدد جگہوں پر آیا ہے، وہاں اس معنی میں اس لفظ کا استعمال نہیں ہوا، اس حدیث میں طلبگار کے معنی میں ہوا یا باقی الخیر۔ اگر اردو والا معنی لیں گے تو مطلب یہ ہوگا خیر سے بغاوت کرنے والا، تو یہ بات بالکل الٹی ہو جائے گی۔ یہاں تمام ترجمہ کرنے والوں نے یہی معنی لیا ہے کہ خیر کے طلبگار، خیر اور بھلائی چاہنے والے، پیش قدمی کر بھلائیوں میں آگے بڑھ، ویا باقی الشر اور برائی کے طلبگار، برائی چاہنے والے برائیوں کو کم کر دے۔ حدیث میں آپ کو یہ لفظ کئی جگہوں پر ملے گا، اور اس کا معنی کئی لوگ گمراہ کن معنی کرتے ہیں، تو اس لیے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے کہ کس لفظ کا کیا معنی بنتا ہے، کتاب و سنت اور صحابہ کرام کے تعامل کی روشنی میں اس کو ہمیں دیکھنا اور سمجھنا چاہیے، اور علماء سے اس کو پوچھنا چاہیے۔ اس حدیث میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کے مہینے میں بے شمار لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ تو یہ مہینہ جو ہمارے درمیان آ رہا ہے، اس کے لیے ہم مستعد ہوں، تیار ہوں، روزہ رکھنے کی تیاری کریں، اپنے گھروں میں رمضان کا شیڈول بنائیں، کاروبار میں کتنا وقت دینا ہے، دفتر میں کتنا وقت دینا ہے، اور رمضان کے مہینے میں عبادات، فرائض کے علاوہ نفلی عبادات میں کتنا وقت صرف کرنا، اس کا ہمیں شیڈول بنانا چاہیے، اور رمضان کے مہینے کے ایک ایک لمحے کو صحیح طور پر استعمال کرنا چاہیے۔ رمضان کے مہینے کے استقبال میں ایک یا دو دن کا روزہ بعض لوگ رکھنے کی بات کرتے ہیں، صحیح نہیں ہے کہ صاحب رمضان آ رہا ہے، بالکل شعبان کے اخیر میں دو روزے رکھ لیے جائیں اور یہ استقبال رمضان کے لیے ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے۔ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم
لا تقدم الشهر بيوم ولا بيومين الا ان يوافق ذلك صوما كان يصومه احدكم صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته فان غم عليكم فعدوا ثلاثين ثم افطروا. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے استقبال کے لیے ایک یا دو روزے نہ رکھو، یہ ممانعت کی جا رہی ہے تم. ہاں اگر کوئی ان ایام میں جو بالکل اخیر میں آ رہے ہیں، جمعرات پڑتی ہے، جمعرات کا روزہ رکھنے کا کسی کا معمول ہے، یا پیر کا روزہ رکھنے کا کسی کا معمول ہے، تو وہ اس کے لیے منع نہیں ہے. جمعرات کا اور پیر کا روزہ رکھنے والوں کے لیے شعبان کے اخیر میں بھی اگر یہ ایام پڑتے ہیں، یہ دن ہوتے ہیں، تو اس میں منع نہیں. اس کے بعد فرمایا صوموا لرؤیته وافطروا لرؤیته، چاند دیکھ کر روزہ رکھنا شروع کرو اور چاند دیکھ کر عید مناؤ. فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ، اگر بادل آ جائیں، ابر آ جائے، آسمان صاف نہ ہو، تو پھر 30 دن پورے کرو، اس کے بعد عید مناؤ. اسی طرح شک کے روزے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. شک کا روزہ کسے کہتے ہیں؟ 29 تاریخ کو چاند ہوا ہے یا نہیں، کوئی کنفرم نہیں ہے. ایک آدمی یہ سوچ کر 29 یعنی 30ویں شعبان کو روزہ رکھ لے کہ ہو سکتا ہے چاند ہو گیا ہو، خبر نہ ملی ہو، تو احتیاطاً میں 30 شعبان کا روزہ رکھ لوں، اگر رمضان ہو گیا ہے تو میرا روزہ رمضان کا ہو جائے گا، نہیں تو نفلی روزہ ہو جائے گا. اسے شک کا روزہ کہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سن لیجئے. عن سلة بن زفر قال كنا عند عمار بن ياسر رضي الله عنه فأتي بشاة مسلية فقال كلوا فتنحى بعض القوم فقال إني صائم فقال عمار رضي الله عنه من صام اليوم الذي يشك فيه الناس فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. حضرت سلا بن زفر بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، وہاں موجود تھے. بھنی ہوئی بکری کا گوشت لایا گیا تو لوگوں نے کہا کھاؤ، تو ان میں سے ایک صاحب اٹھ کر ایک سائڈ جا کر بیٹھ گئے. ان سے کہا گیا کہ آپ کھائیے، کھانے میں شریک ہو جائیے. تو انہوں نے کہا انی صائم، میں تو روزے سے ہوں، میں نے روزہ رکھ لیا. فقال عمار رضی اللہ عنہ، حضرت عمار بن یاسر فرماتے ہیں کہ من صام اليوم الذی یشک فیہ الناس، جس نے شک کی بنا پہ روزہ رکھا کہ ممکن ہے آج لوگ کہیں روزے سے ہوں گے، تو فقد عصا ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. ابو القاسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ہے. تو فرماتے ہیں کہ فقد عصا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی. تو شک کی بنیاد پر روزہ نہیں رکھنا چاہیے. چاند ہونے کی کنفرم ہو جائے، ذمہ دار علماء کی طرف سے اعلان ہو جائے، تب آپ روزہ رکھنا شروع کریں. روزہ رکھنے کے لیے نیت ضروری ہے، اور بغیر نیت کے کوئی بھی عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. ہر روزے کی نیت ضروری ہے صبح صادق سے پہلے ہو. اگر صبح صادق سے پہلے رمضان کے روزے کی نیت نہیں کی ہے، تو یہ جان لیجئے کہ روزہ نہیں ہوگا. روزانہ جب آپ سحری میں کھانا کھائیں
تو نیت ہونی چاہیے کہ آج کے روزے کی میں نیت کر رہا ہوں. اور نیت دلی ارادے کا نام ہے. زبان سے نیت کے الفاظ ادا کرنا یہ کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا میں بیسیوں برس سے اسی منبر سے شعبان کے اخیر میں رمضان سے پہلا جو جمعہ آتا ہے یہ بات برابر بیان کرتا ہوں کہ جو لوگ روزہ رکھنے کی نیت عربی زبان میں جو جملہ لکھتے ہیں اپنے اشتہاروں میں یا مسجدوں سے اعلان کرتے ہیں بصومی غد نویت من شہر رمضان, یہ جملہ حدیث سے ثابت نہیں ہے, قرآن مجید میں کہیں نہیں ہے اور کسی ضعیف روایت میں بھی نہیں ہے. صحیح تو بہت دور کی بات ہے اور کسی صحابی کا قول بھی نہیں ہے بلکہ امامان دین کا بھی قول نہیں ہے. چاروں مذاہب کے ائمہ کی کتابیں آپ پڑھ لیجئے, کہیں آپ کو بصوم غد نویت من شہر رمضان لکھا یہ جملہ نہیں ملے گا. یہ لوگوں نے گھڑ لیا, اس لیے اس سے بچیے. یہ بدعت ہے اور بدعت سے اپنی عبادت کی ابتدا نہیں کرنی چاہیے بلکہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سنت کی روشنی میں عبادات کو انجام دیں. ماہ رمضان کا احترام, جس طرح اس آنے والے مہینے کے روزے ہم سب مسلمانوں پر اللہ نے فرض کیے ہیں, اسی طرح اس کا احترام بھی ضروری ہے. احترام کا کیا مطلب ہے؟ ہمارے نوجوان اور ہوش مند بچے سب روزہ رکھیں اور رمضان کے تمام امور اور معاملات کو صحیح سنت کی روشنی میں ادا کریں اور اپنی اصلاح کی ہر ممکن کوشش کریں اور اپنی تربیت کریں, کیونکہ یہ مہینہ تربیت کا مہینہ ہے, اصلاح کا مہینہ ہے, خیر کا مہینہ ہے, نیکیوں کا مہینہ ہے اور نیکیوں کا موسم بہار ہے. بازار میں کھانے پینے سے پرہیز کریں. آج تو اتنی بے حیائی ہمارے معاشرے میں ہو گئی ہے کہ کھلے طور پر بازار میں مسلمان نوجوان کچھ نہ کچھ کھا پی لیتا ہے رمضان کے مہینے میں. پہلے تو چھپ کر کھاتے تھے, اب سے چند برس پہلے چھپ کر یہ کام کرتے تھے لوگ, کوئی دیکھ نہ لے. اب کسی کی شرم و حیا نہیں رہ گئی. میرے بھائیو, اللہ دیکھ رہا, اللہ ہم سب کی سن رہا ہے. اللہ تعالیٰ کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ کی نگاہوں سے کوئی چیز اوجھل نہیں ہے. وہ ہم پر نگراں ہیں, وہ رقیب ہے, دیکھ رہا ہے ہم کو. اس لیے میرے بھائیو, احترام کریں اس مہینے کا. جن لوگوں کے کاروبار ہوٹل کے ہیں, ریسٹورنٹ کے ہیں, کھانے کے ہیں, ان کو بھی چاہیے کہ وہ رمضان کے مہینے میں دن کے وقت ہوٹل بند رکھیں, شام کو کھولیں, رات بھر کھولیں. اللہ متبادل طور پر برکت دے دے گا اور کوئی گھاٹا نہیں ہوگا, کسی طرح کا نقصان نہیں ہوگا. اللہ پر ہم بھروسہ اور توکل تو کریں. تو اس لیے رمضان کے مہینے کا احترام بہت ضروری ہے. رمضان کے مہینے میں تلاوت قرآن کریم, رات کو قیام اور دن میں پنج وقتہ نمازوں کی پابندی اور اپنی زبان پر کنٹرول, ذہن و فکر پر کنٹرول, یہ بہت ضروری ہے. قرآن کریم کے نزول کا مہینہ ہے, یوں کہہ لیجئے کہ قرآن کریم کا مہینہ ہے. قرآن کریم سے ہم اپنی وابستگی مضبوط کریں اور اللہ تعالیٰ کے اس کلام کی تلاوت رمضان کے مہینے میں کثرت کے ساتھ کریں. کچھ نہ کچھ سمجھ کر بھی پڑھیں, کتاب و سنت کا فہم حاصل کریں, وقت نکالیں اللہ کی کتاب کی تلاوت کے لیے اور ہمیشہ اس بات کی کوشش کریں کہ برائی سے بچیں, غیبت سے بچیں, چغلی سے بچیں, جھوٹ سے بچیں,
جھوٹی شہادت سے بچیں، یہ سب بڑے گناہ ہیں۔ رمضان کا مہینہ ہم سب کے لیے تربیت کا مہینہ ہے۔ بیڑی، سگریٹ، تمباکو کا استعمال کرنے والے بھائی، ان کے لیے سنہرا موقع، بہترین وقت ہے اس برائی کو چھوڑنے کا۔ وہ کوشش کریں کہ جس طرح پورے دن 12 گھنٹے 13 گھنٹے بیڑی، سگریٹ اور تمباکو سے دور رہے ہیں، وہ اب رمضان کے بعد بھی اس کو چھوڑ، بہترین موقع ہے یہ اس برائی سے بچنے کا۔ یہ بہت بڑی برائی ہے، یہ بھی اس برائی سے ہم میں سے ہر ایک کو بچنا لازم اور ضروری ہے۔ اور جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا، بے حیائی کا عالم یہ ہے کہ اب نوجوان کھلم کھلا بیڑی سگریٹ پی رہا ہے۔ پہلے تو محلے کے بڑے لوگوں کا لحاظ بھی کر لیتے تھے، لیکن اب چوک پر اور چوراہوں پر اور تختوں پر بیٹھ کر وہ رات رات بھر بیڑیاں اور سگریٹ پھونکتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یہ وبا ہمارے نوجوانوں سے دور کر دے۔ اس کے علاوہ بہت سارے نشے کر رہے ہیں، نشے کی لت نوجوانوں کو لگی ہوئی ہے۔ تو میرے بھائیوں، آنے والا مہینہ اتنا عظیم مہینہ ہے کہ جو ہماری تربیت کرتا ہے، ہمیں سکھاتا ہے، ہمیں سنوارتا ہے، ہماری اصلاح کرتا ہے، برائیوں سے دور رہنے کی تلقین کرتا ہے۔ ہم اس مہینے میں برائیوں کو ترک کرنے کے عادی بنے، اور رمضان کے پورے مہینے میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری بدرج اتم کریں۔ غربا، مساکین، ضرورت مندوں کی ضرورتوں کا خیال رکھیں۔ پڑوس میں، قرابت داروں میں، رشتہ داروں میں، جہاں بھی ضرورت مند ہیں ان کی مدد کریں۔ غریبوں کو افطار کا سامان بھجوا دیں، سحری کا سامان بھجوا دیں، ان کے گھروں میں راشن ڈلوا دیں، تاکہ وہ بھی رمضان کا مہینہ آسودگی کے ساتھ اور صحیح طور پر گزار سکیں۔ ایک اور ہمارا معمول بن گیا ہے، رمضان کا آخری جو عشرہ ہے وہ بڑا اہم ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیثوں میں آتا ہے کہ جب آخری عشرہ آتا تھا تو شد مئزرہ واحیا لیلہ وایقظ اہلہ، تین الفاظ حدیث میں بیان ہوئے کہ اپنی کمر کس لیتے تھے، راتوں کو بیدار رہتے تھے، پورے عشرے کی راتوں میں بیدار رہتے تھے، اور گھر والوں کو بھی بیدار کرتے تھے، اکیلے خود نہیں بلکہ گھر والوں کو بھی بیدار کرتے تھے کہ راتیں سونے کی نہیں ہیں، عبادت کی اہم راتیں۔ میرے بھائیوں، رمضان کا آخری عشرہ ہم میں سے اکثر لوگوں کا شاپنگ کرنے میں گزرتا ہے، خریداری، عید کی تیاری، عید کی خریداری میں گزرتا ہے۔ رمضان کی ابتدا میں نماز تراویح میں جتنی بھیڑ ہوتی ہے، جتنی تعداد لوگوں کی رہتی ہے، آخری عشرے میں وہ باقی نہیں رہتی، کم ہو جاتی ہے۔ اور قرآن مجید جن مساجد میں 21ویں شب میں اور 24ویں اور 25ویں شب میں مکمل ہو جاتا ہے، وہاں تو سب غائب ہوتے ہیں الا ماشاء اللہ۔ یہ عمل درست نہیں ہے۔ ہمیں قیام رمضان پورے مہینے کرنا ہے، اور پورے مہینے قیام کا اجر بیان کیا گیا ہے۔ یہ 2-3 دن یا 1 عشرہ یا 2 عشرے نہیں ہیں۔ قرآن مجید مکمل ہو گیا ہو یا نہ ہوا ہو، پورا مہینہ قیام کرنا، اور رمضان کا آخری عشرہ وہ اس میں عبادات میں اور اضافہ کرنا۔ لیکن ہمارا وقت بازار میں گزرتا ہے، ہماری گھر کی خواتین بازار میں ہوتی ہیں پورا پورا دن، آدھی آدھی رات تک گھروں میں آ کے گھستی ہیں۔ تو میرے بھائیوں، عید کی تیاری کے لیے ابھی شاپنگ کر لیجیے آپ، ابھی ٹائم ہے، 1 ہفتہ ہے، اگلا جمعہ انشاءاللہ رمضان ہی میں آئے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحت و عافیت سے رکھے اور وہ مہینہ نصیب فرمائے۔ تو
ابھی شاپنگ کر لیجئے عید کی، ابھی تیاری کر لیجئے تاکہ آخری عشرے میں آپ کو فرصت رہے اور آپ کی عبادات میں خلل نہ پڑے، اور آخری عشرے میں پہلے عشروں سے زیادہ آپ اللہ تعالیٰ کی جناب میں استغفار کریں، توبہ کریں، دعائیں کریں، رات کو قیام کریں، قرآن مجید کی تلاوت کریں اور راتوں کو بیداری کے ساتھ گزاریں۔ تو یہ چند گزارشات ہیں رمضان کے استقبال کے لیے، اور آنے والے مہینے کی میں ہمیں تیاری کس طرح کرنی چاہیے اس سلسلے میں امید ہے کہ ہم سب ان باتوں کا خیال رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اس کی فرما برداری میں اپنے وقت کو صرف کریں۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان